بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. هيرا ایجوکیشن سسٹم ننکانا صاحب. الحمدللہ هيرا ایجوکیشن سسٹم کی قابل فخر طالبات نے ملک کے معروف میڈیکل کالج میں داخلہ حاصل کیا اور ادارہ حضا کی طالبات کی کامیابی نہ صرف قابل ستائش ہے بلکہ قابل فخر ہے. یہ سب اللہ تعالیٰ کی رحمت، والدین کی دعاؤں اور ادارہ کی بے مثال نظم کی وجہ سے ممکن ہوا. عشا ندیم کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج لاہور، ادیبہ سلیم فاطمہ جناح میڈیکل کالج لاہور، فریحہ خالد بے نظیر بھٹو شہید میڈیکل کالج میرپور آزاد کشمیر. ہمیشہ کی طرح کامیابیوں کا تسلسل، شاندار رزلٹ انٹرمیڈیٹ 2019، ضلع بھر میں اول پوزیشن. عشا ندیم حاصل کردہ نمبر 1032، سہا عمران حاصل کردہ نمبر 1036، ادیبہ سلیم حاصل کردہ نمبر 1022، انٹرمیڈیٹ پارٹ 1 سال سن 2019، شاہد علی حاصل کردہ نمبر 476، رابعہ ناصر حاصل کردہ نمبر 472، حمزہ عرفان حاصل کردہ نمبر 470، ربی شاہد حاصل کردہ نمبر 470. رزلٹ میٹرک 2019، ضلع ننکانہ کے تمام نجی تعلیمی اداروں میں اول پوزیشن. عمر اعجاز حاصل کردہ نمبر 1085، عثمان اصفر 1080، نمرہ شہزادی 1078. ایڈمیشن اوپن. پلی گروپ میٹرک، ایف ایس سی پری انجینئرنگ، ایف ایس سی پری میڈیکل، آئی سی ایس، آئی کام، ایف ای آئی ٹی. پری کریڈٹ کلاسز. ایگزیکٹو ڈائریکٹر قیصر عرفان چودھری. کانٹیکٹ نمبر 0300 4744722. ہیرا چوک ہاؤسنگ کالونی ننکانہ صاحب.